ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: كان المسلمون قدموا المدينة يستمعون يتحننون للصلاة، ليس لهم ينادي بهم أحد، فذكروا ذلك يوما فقال بعضهم: اتخذوا مثل ناقوس النصارى، وقال بعضهم: اتخذوا قرنا مثل قرنا مثل يهود. قال عمر رضي الله تعالى عنه: ألا تبوسن رجلا أن ينادي بالصلاة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بلال، قم فنادي بالصلاة. تو آج سے جو ہمارے پاس موضوع ہے وہ اذان کے بارے میں. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب مسلمان وہاں سے ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ گئے تو نماز کے لیے بس اندازے جمع ہوتے تھے، وقت کا اندازہ کر کے جمع ہوتے تھے، حضور عصر کے اس طرح جمع ہوتے تھے، کوئی ایسا اذان کے لیے اذان نہیں تھی. تو دین کے کام ایک دن نازل، آپ کو معلوم ہے نا، آہستہ آہستہ ایک چیز نازل ہوتی تھی، کیا کرنا چاہیے، تو سب بیٹھ کے سوچے کیا کرنا، کیسے لوگوں کو جمع کرنا بھائی. تو یہاں جو ہے یہاں کے جو ہے جس طرح نصارا لوگ جو ہے ناقوس سے آواز، ایک لکڑی ہوتی ہے اس لکڑی پر بجا کے آواز کرتے ہیں، ویسا کرو. تو کچھ نہیں، یہ وہ جو یہ ہوتا ہے کرن ہوتا ہے نا بونگا، یہود جس طرح پکارتے ہیں اس طرح سے وہ بونگے میں پکارا شروع کرو. تو حضرت عمر رضی اللہ کہتے ہیں کہ جو ہے ایسا کرنے کے بجائے کوئی ایک آدمی الصلاۃ جامعۃ، نماز جمع ہو جاؤ کر اس طرح پکارنے لگا کر، یہ ایسے مشورے چلے. تو اللہ کو بولے: نہیں بھائی بلال، جاؤ ذرا بس زور سے پکارو لوگوں کے لیے، قم اٹھ کھڑے ہو جاؤ اور لوگوں کو نماز کے لیے جمع ہو کر تب پکارو. بس سب کو فکر تھی کیسا جمع کیا جائے، اور حدیث میں آتا ہے کہ کہا کہ اونچے مقام پر آگ چلائی جائے تو اچھا رہتا ہے. تو یہ مشورے سب چلتے رہے، بھی تو کوئی فیصلہ نہیں ہوا تھا. کچھ لوگوں نے اللہ وہی کہا تھا کہ جو ہے نصارہ کے ناقوس لے لو یا یہود کا قرن لے لو. تو ایک صحابی تھے، ان کا نام عبداللہ بن زید بن عبد ربی، تو وہ بھی اسی فکر میں تھے. تو جو ہے یہ سب ہو کے چلے گئے. اس کے بعد رات کو انہوں نے خواب دیکھا کہ خواب میں ایک جو ہے ایک آدمی جو ہے ناقوس لے کے جا رہا ہے. انہوں نے بولے: مجھے ناقوس دے دے. بولے: کیا کرو گے تم ناقوس لے کے؟ نہیں، ہم کو نماز کے لیے بلانا ہے رے. تو میں اس سے اچھی سے بتاؤں تم لوگوں کو؟ آؤ ادھر آؤ، تم بتاتا ہوں. ایک فرشتہ تھا اصل میں وہ، تو کہا کہ تم ایسا پکارو: اللہ اکبر اللہ اکبر. پوری اذان اس نے سکھا دی خواب کے اندر، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد اللہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ. پھر اذان اقامت سکھا دی. صبح ہوتی یہ دوڑ اللہ کی خدمت میں آ گئے. اللہ کے رسول، ایسا سا میں نے خواب دیکھا ہے کہ جو ہے میں اسی فکر میں تھا کہ لوگوں کو کیسے جمع کیا جائے. کل سب لوگ مشورہ کر رہے تھے کہ لوگوں کو کیسا جمع کیا جائے نماز کے لیے، یہ مسئلہ چلا تھا. تو میں اس فکر میں تھا تو جو ہے ایسا ایک خواب میں نے دیکھا ہے. تو اللہ کے، تمہارا خواب بالکل سچا خواب ہے، چلو تم جو ہے بلال کو جو ہے یہ بلال کی آواز اونچی ہے، تم بلال کو یہ کلمات سکھاؤ، انہوں اذان دے دو. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دوڑتے دوڑتے، چادر بھی نہیں اڑے تھے، دوڑتے دوڑتے آگے اللہ کے، میں نے خواب دیکھا. کیا دیکھا؟ وہی جنہوں نے خواب دیکھا تھا وہی دیکھا. تو بولے کہ ہاں چلو الحمد للہ جو ہے یہ سب ایک ذریعے خواب کی تائید ہو رہی ہے. تو اذان جو ہے صحابہ کرام کو خواب میں سکھائی گئی تھی، تو اس کے بعد اللہ کے رسول نے اس کی تائید. تو یہ تقریر کہتے ہیں، حدیث جو ہوتی ہے کسی عمل کو کوئی صحابی کرتے ہیں تو اللہ کے اس کو تائید کرتے ہیں. تو یہ اللہ کے کی طرف سے یہ حدیث ہوئی، اس کا انکار کیا تو غلط ہو گیا، آپ نے انکار نہیں کیا بلکہ آپ نے اس کی تائید کی. تو یہ تقریر کہتے ہیں، قول اللہ کے رسول کے قول کو، عمل کو، اور تقریر کو حدیث کہتے ہیں. تقریر ان کو برقرار رکھنا، تقریر کے معنی تقریر میں لمبے بات کو کنٹینیوس کرنا ہے نا، ویسا اس عمل کو یا اس بات کو برقرار رکھنا، اس کو انکار نہیں کرنا. کسی کو عمل کرتے دیکھا آپ نے، آپ خاموش رہے، تو یہ بھی حدیث ہے. نبی تھے، ان کا کام رکنا تھا نا، غلط کام ہے تو اس آپ نے برقرار رکھا، تو یہ بھی حدیث کہلائے گی. یاد رکھو، گو اللہ کے نے نہیں کیا لیکن اس کو آپ نے برقرار رکھا، تو اس کو الاؤڈ کر دیا آپ نے، تو اس کی اجازت دی، تو وہ بھی حدیث کہلائے گی. اس کو تقریر کہتے ہیں.
برقرار رکھنا، تقریر کا مطلب یہاں برقرار رکھنا اس بات کو، تو آپ نے اس کی تائید کی. اور پھر جو ہے اس کے بعد پھر اللہ کے رسول جو ہے جب آپ معراج کو وہاں چلے گئے تھے، تو جب اللہ کی بارگاہ میں جب پہنچے تو ایک فرشتہ اللہ نکل کے آیا باہر سے. تو مجھے جبریل یہ کون ہے کہ میں اتنے سالوں سے یہاں ہوں، میں تو سب سے اللہ کا ہوں، لیکن میں نے اس کو آج نہیں دیکھا، آج پہلی مرتبہ دیکھا اس فرشتے. تو وہ فرشتہ جو ہے زور سے آواز اذان دیا، اللہ اکبر اللہ. تو اندر سے اللہ کی طرف سے آواز آئی، ہاں انا اکبر انا اکبر، میں سب سے بڑا ہوں، میں سب سے بڑا ہوں. پوری اذان وہاں سنی تھی اللہ کے رسول. تو آپ کو فوراً وہ ہوگا کہ جو ہے یہ جو باتیں، وہ کیا معلوم تھا کہ ایسا بلانا ہے، معلوم نہیں تھا نا، سن کو رکھے تھے بس، اب کیسا جمع کرنا. تو تمام احکام ہمارے جو ہے اللہ کی طرف سے وہی کے ذریعے سے آئے ہیں، اللہ کے رسول بھی گھڑے نہیں معلوم سب، اللہ کے رسول کی بھی بنائے ہوئے احکام نہیں، اللہ کی طرف سے وہی، ایک وہی الفاظ کی شکل میں آئی جو قرآن ہے، ایک وہی معنی کی شکل میں آپ کے دل میں آئی. تو وہ ہے، تو وہاں سنے تھے لیکن یہاں اسے اسے ایسا استعمال کرنا کر کیا معلوم، کبھی الفاظ تو سنے تھے ہاں، وہ ایک دم وہ صحابی بولتے ہاں معلوم ہے کہ اللہ یہ خواب بالکل صحیح ہے تمہارا، چلو اذان دو. تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ. اذان کے معنی کسی کو اطلاع دینا، خبردار کرنا، آگاہ کرنا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے اذان اسلام کی شعار، شعار کے معنی علامتوں میں سے، اسلام کی جو علامتیں ہیں اس میں جو ہے سب سے اہم علامت جو ہے اذان ہے. تو اللہ کے رسول کسی حملہ کرنا چاہتے تو آپ دیکھتے تھے اس بستی میں ٹھہر ہوتے تھے، اذان ہوتی ہے تو حملہ نہیں کرتے تھے، اذان نہیں ہوئی تو سمجھتے کہ مسلمان بستی نہیں، اس پر حملہ کر دیتے. تو اذان اسلام کے شعار میں سے ہے. تو کوئی شخص اذان کو چھوڑ دے گا تو امام محمد جو ہمارے امام سے کہتے ہیں اگر لوگ مسلمان ہو کے اذان چھوڑ دیں تو میں اس پر حملہ کروں گا، ان سے جہاد کروں گا. معلوم ہر مسلمان جو نماز پڑھتا ہے، چاہے مسافر ہو یا مقیم ہو، انفرادی ہو اجتماعی ہو، اجتماعی نماز تو ہوتی ہے، تو اذان کہنا سنت موقع ہے. ایک مرتبہ، ایک مرتبہ اذان کہنا سنت موقع ہے. جمعہ کے دن دو مرتبہ اذان ہوگی، یعنی ایک تو اذان وہ ہوگی اور ایک امام کے جو ہے خطبے دیتا ہوگی اذان. تو اذان اسلام کی شعار میں سے ہے، تو بہت بڑی فضیلت اذان کی ہے، پورے دین کا خلاصہ اس کے اندر آ گیا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا نہیں، ایک بڑا پتھر کو بڑا بول سکتے ہیں، سب سے بڑا ہے، یہ ترجمہ اس کا، اس میں اللہ بڑا ہے جی، اللہ بڑا ہے تج بولتے ہیں، اللہ بہت بڑا ہے ایک لگتا ہے، نہیں اللہ سب سے بڑا. اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں اس بات کی اللہ سے کوئی معبود نہیں ہے. کیسا پورے دین کی تعلیم کا خلاصہ، دین کی دعوت اسلام، اللہ اعلان بولا کہا جا رہا ہے اللہ سب سے بڑا ہے. انہوں بولے کہ ہمارا دا برٹین دا گریٹ، دا یو ایس اے دا گریٹ، کون گریٹ، کوئی گڑا گریٹ، چلو گٹ جاؤ، سب سے بڑا اللہ ہے، تم اپنی بڑائی دکھانا چاہ رہے ہو دنیا میں، اللہ سب سے بڑا، اللہ ہی عبادت کے لائق، عبادت کے لائق کوئی زیادہ اللہ ہے. میں اس بات کی گواہی دے رہا ہوں اللہ، اس بات کی وجہ سے کہ محمد اللہ کے رسول، یہ پیغام کیسے معلوم ہم مسلم کے ہم کو پہنچا ہے. پھر اس کے بعد حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ نماز کی طرف، آؤ فلاح، تمہاری فلاح اسی کے اندر ہے، اللہ نے رکھی، تم کہاں بھاگ رہے ہو، یہاں وہاں سب بھاگ رہے ہو، وہاں نہیں، فلاح یہاں رکھی اللہ نے. پھر اسی دو باتوں کا خاتمہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا، اللہ سے لا الہ الا اللہ سے کوئی معبود نہیں. تو انشاءاللہ اس کی فضیلت اور جو ہے بہت ساری چیزیں اذان سے متعلق آپ کے سامنے آئیں گی. آج صرف تمہید تعارف کے طور پر بات آئی ہے کہ اذان اسلام کی شعار علامتوں میں سے ہے، مسلمانوں کی اسلام کی شعار ہے، اس کی توہین، اسلام کی توہین ہے، یاد رکھو اذان کی توہین کوئی کرتا ہے تو پورے دین کا خلاصہ اسی کے اندر آ گیا. اللہ تعالیٰ ہم کو سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ان اللہ وملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.